اسلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہیں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں عصمت علی اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں آر ٹی وی۔ اپریل 1959، جب پوری قوم عید کی خوشیاں منانے میں مصروف تھی، ہر طرف بہار کے رنگ بکھرے ہوئے، سب ہنسی خوشی ایک دوسرے کو عید کی مبارکبادیں دے رہے تھے۔ ایک نوجوان پائلٹ آفیسر رب نواز سرگودا کے سرحدی علاقے میں قائم موبائل رڈار یونٹ پر تعینات تھا کہ اچانک اسے اسکرین پر ایک مبہم سا دھندلا سایہ نظر آیا۔ چند لمحوں میں ہی وہ سمجھ گیا کہ یہ سایہ کسی بھارتی طیارے کا ہے۔ اس نے فوراً ہی ایئر ڈیفینس الرٹ کو اس کی اطلاع دی۔ 15 اسکواڈن کے فلائٹ لیفٹیننٹ یونس اپنے دو ساتھیوں سمیت ایڈیے پشاور میں چائے پینے میں مصروف تھے کہ اچانک سائرن گونج اٹھے۔ فلائٹ لیفٹیننٹ یونس اور نصیر بٹ چائے چھوڑ کر اپنے سائبر طیاروں کی طرف دوڑ پڑے اور جھٹ پٹ فضاؤں میں بلند ہو گئے۔ 223 اسکواڈن کے پاس جو رڈار تھے وہ دوسری جنگ عظیم کے استعمال شدہ تھے اور ٹارگٹ کی صحیح بلندی بتانے سے قاصر تھے، لیکن رب نواز نے اپنی توجہ مرکوز رکھی اور پشاور بیس سے اڑنے والے سائبر طیاروں کو بھارتی جہاز دکھانے میں کامیاب ہو گئے۔ فلائٹ لیفٹیننٹ یونس بتاتے ہیں کہ جب ہم 20,000 فٹ بلندی پر تھے تو ہمیں دھوئیں کے دو لکیر نظر آئے۔ ہم سمجھے کہ یہ بھارت کے دو ہنٹر طیارے ہیں، لیکن ذرا قریب آ کر معلوم ہوا کہ یہ بھارتی فضائیہ کا جدید کینبرا طیارہ ہے۔ جب ہم گجرات کے اوپر پہنچے تو ہماری بلندی 50,000 فٹ تھی۔ اچانک میرے ذہن میں خیال آیا کہ اگر کینبرا کے پائلٹ کو میری موجودگی کا علم ہو گیا تو وہ دائیں سرحد کی جانب مڑ جائے گا۔ چنانچہ میں ذرا دائیں ہو کر پرواز کرنے لگا۔ اچانک کینبرا دائیں طرف مڑ گیا، اسے میری موجودگی کا احساس ہو گیا تھا۔ اس نے فوراً ہی بائیں طرف رخ کیا، لیکن ادھر نصیر موجود تھا۔ جب اسے پتہ چلا کہ وہ دو طیاروں کی زد میں ہے تو بچنے کے لیے سیدھی پرواز کی بجائے زگ زگ انداز میں پرواز کرنے لگا، لیکن اس طرح اس کی بلندی کم ہو گئی اور وہ ہمارے سامنے آ گیا۔ میں پہلے سے مستعد تھا، میں نے ٹرائیگر دبا دیا، اللہ اکبر کا نعرہ بلند کیا اور فضا گولیوں کی ترتراہٹ سے گونج اٹھی اور گولیوں نے کینبرا کے دائیں انجن کے پرخچے اڑا دیے۔ کینبرا طیارہ شغلوں میں گرا ہوا سر کے بل چکر کاٹتا ہوا نیچے گرنے لگا۔ کینبرا کا پائلٹ اور نیویگیٹر پیراشوٹ کی مدد سے کود گئے، جنہیں گراؤنڈ پارٹی نے گرفتار کر لیا۔ یہ پاک فضائیہ کا پہلا شکار اور پوری قوم کے لیے عید کا تحفہ تھا۔ دوستو، آج کے لیے بس یہی تک، کسی اور ویڈیو میں پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔